بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رضيت بالله ربا وبالاسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا الله اكبر الله اكبر الله اكبر لبيك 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 يا رسول الله صلى الله عليك وسلم الحمد لله الذي شرفنا بحفلة الميلاد والصلاة والسلام على حبيبه قرة العين والفؤاد وعلى آله وأصحابه إلى أبد الآباد أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم محمد رسول الله صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم منزه عن شريك في محاسنه فجوهر الحسن فيه غير منقاسم محمد تاج رسل الله قاطبة محمد صادق الأقوال والكلم محمد ذكره روح لأنفسنا محمد شكره فرد على الأمم رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم اللہ تبارک و تعالی جل جلالہ و عم نوالہ و تم برہانہ و عظم شانہ و جل ذکرہ و عز اسمہ کی حمد و ثنا اور حضور سرور کائنات مفخر موجودات زینت بزم کائنات دستگیر جہاں غم گسار زماں سید سروراں حامی بے قسام قائد المرسلین خاتم النبیین احمد مجتبی جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ واصحابہ وبارک وسلم کے دربار گوہر بار میں ہدیہ درود و سلام عرض کرنے کے بعد السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ رب ذوالجلال کے فضل اور توفیق سے عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سلسلہ میں محترم حافظ محمد ارشد صاحب کی دعوت پر آج ہم سب اس محفل میلاد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم میں موجود ہیں. میری دعا ہے خالق کائنات جل جلالہ اس محفل کو اپنے دربار میں قبول فرمائے اور میزبان محفل اور تمام مہمانوں کی حاضری کو رب ذوالجلال منظور فرمائے. سید المرسلین خاتم النبیین احمد مجتبی جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ امت مسلمہ کی جو وابستگی ہے اور محبت ہے اس محبت کا اظہار ہم نماز پنجگانہ میں آپ کا حکم مانتے ہوئے بھی کرتے ہیں, زکاة کی ادائیگی میں, رمضان کے روزوں میں, حج کی ادائیگی میں کہ رسول اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم
اللہ کی طرف سے جو دین لے کر ہمارے پاس آئے، اس مکمل دین یہاں تک کہ فرائض سے لے کر سنتوں تک اور مستحبات تک، اولا تک عمل کرنے میں اس بات کا اظہار ضرور ہوتا ہے کہ یہ امت اپنے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے پیار کرتی ہے، لہذا ان کے احکامات پر عمل کر رہی ہے اور ان کے لائے ہوئے قرآن پر، لائے ہوئے دین پر عمل کر رہی ہے۔ اس سب کچھ کے ساتھ کہ ہم نبی اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کی اسوہ حسنہ کے مطابق اپنی زندگی بسر کریں، ہمارا رہن سہن اسوہ رسول علیہ السلام کے مطابق ہو، محبت رسول صلی اللہ علیہ وسلم ان ساری چیزوں سے وابستگی کا نام ہے، اور اس کے ساتھ کچھ مراحل ایسے ہیں کہ جو اس سے بھی ایڈوانس حالت میں محبت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا اظہار کرتے ہیں۔ اس مختصر نشست میں یہ ہم نے سمجھنا ہے کہ محبت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا گریڈ شریعت میں کیا ہے، اور کس لحاظ سے اس کا لزوم ہم پہ کیا گیا، اور کس لحاظ سے اس کے تقاضے پورے ہوتے ہیں، اور اس کے فوائد کیا ہیں۔ یہ بہت لمبا موضوع ہے، اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت، یہ ذکر کرنے میں دو محبتیں ہیں لیکن شمار ہونے میں یہ دونوں ایک ہی محبت شمار کی جاتی ہیں۔ ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے جس وقت پلرز آف اسلام کے ساتھ پلرز آف لو کو بیان کیا تو فرمایا احب اللہ لما یغزوکم بہ من النعم، لوگو اللہ سے پیار کرو، کیوں؟ اس لیے کہ وہ ہر وقت تجھ پہ نوازشات کرتا ہے، اس کا کرم اتنا ہے ہر سیکنڈ میں کہ ساری زندگی تم سر سجدے میں رکھو پھر بھی حق ادا نہیں ہو سکتا، اس سے پیار کرو۔ ساتھ ہی فرما احبونی، مجھ سے بھی پیار کرو۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب خود اپنی محبت کی دعوت محبت خداوندی کے ساتھ دی تو یہاں اس کا جو سبب بیان کیا تو وہ بہت قابل غور ہے۔ آپ یہ بھی فرما سکتے تھے لِأَنَّنِ نَبِيُّكُمْ، مجھ سے پیار کرو چونکہ میں تمہارا نبی ہوں، یا فرماتے لِأَنَّ مِفْتَاحَ الْجَنَّةِ بِيَدِي، کہ تم سب جنت کے طلبگار ہو اور جنت کی چابی میرے ہاتھ میں ہے، یا فرماتے لِأَنَّ لِوَا الْحَمْدِ بِيَدِي، کہ قیامت کے دن حمد کا جھنڈا میرے پاس ہوگا جس کے نیچے سارے نبی رسول صدیق شہید سب موجود ہوں گے، اور تمہیں جگہ تب ملے گی جب مجھ سے پیار کرو گے۔ لیکن ان سب وجوہات سے قطع نظر ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک اور وجہ بیان کی، احبونی بحب اللہ، فرمایا میرے ساتھ تم اس لیے محبت کرو کہ جو رب سے تمہارا پیار کا دعویٰ ہے وہ منظور تب ہوگا جب میرے ساتھ بھی پیار کرو گے۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، احبونی بحب اللہ،
میرے ساتھ تم نے میری وجہ سے پیار نہیں کرنا، میرے ساتھ تم نے محبت خداوندی کی وجہ سے پیار کرنا ہے، بحب اللہ، کیونکہ جس سے پیار ہو اس کے پیارے سے بھی پیار ہوتا ہے۔ تو جب تمہارا یہ دعویٰ ہے کہ تم اللہ سے محبت کرتے ہو، تو اس محبت کی قبولیت تب ہوگی جب میرے ساتھ بھی محبت کرو گے، اور اس پر تم قیامت کے دن اجر تب پاؤ گے جب تم میرے ساتھ بھی محبت کرو گے۔ احبونی بحب اللہ، اور میرے ساتھ محبت کرتے وقت تم یہ سوچو کہ جب وہ رب جو غنی عن العالمین ہے، سارے جہانوں سے بے نیاز ہے، جب وہ مجھ سے پیار کرتا ہے تو تم تو ہو ہی میرے غلام، اور تمہاری کتنی حاجات مجھ سے منسلک ہیں۔ تو اس بنیاد پر اللہ کی محبت کو سامنے رکھتے ہوئے تم نے میرے ساتھ پیار کرنا ہے۔ تو یہ جو رسول اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم نے محبت کا سبب بیان کیا، یہ مستقبل میں پھر کئی سوالوں کا جواب تھا۔ آج محبت کے لحاظ سے یہ فرق بھی کچھ لوگوں نے کرنا شروع کر دیا کہ اللہ کے ساتھ محبت اور طرح کی ہونی چاہیے، اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ محبت اور طرح کی ہونی چاہیے، اور اس پر باقاعدہ انہوں نے شرک فی المحبہ کا فتویٰ دیا، جو عربی زبان میں میں نے چھپا ہوا پڑھا، کہ یہاں تک بھی آ کے فرق کرنے کی ضرورت ان لوگوں نے محسوس کی درمیان میں تفریق کرنے کے لیے۔ عبادت تو صرف اللہ کی ہے، لیکن محبت تو اللہ فرماتا ہے کہ ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ، کہ اگر تم میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرو گے تو میں تجھے اپنا محبوب بنا لوں گا۔ تو یہ محبت ایسی چیز نہیں کہ جو شرک کے زمرے میں داخل ہو جائے، اس کی وجہ سے کہ اللہ سے بھی محبت ہو اور اللہ کے رسول علیہ السلام سے بھی محبت ہو تو شرک ہو جائے، لیکن یہاں تک بھی حملہ کیا گیا شرک فی المحبہ۔ اور یہ بخاری کی شروحات جو بیرون ملک نجد میں چھپی، ان میں باقاعدہ اس کا ذکر موجود ہے۔ تو ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرما کہ احبونی بحب اللہ، میرے ساتھ محبت ہے یہ اللہ کی وجہ سے، تو اس محبت میں اور اللہ کی محبت میں درمیان میں فرق ہو ہی نہیں سکتا، بلکہ فرمایا کہ اگر کوئی شخص یہ چاہتا ہے کہ اسے ایمان کی لذت محسوس ہو، بخاری شریف میں ہے، تو ہمارے آقا علیہ السلام نے فرمایا اَن يَكُونَ اللَّهُ وَرَسُولُهُ أَحَبَّ إِلَيْهِ مِمَّا سِوَاهُمَا، کہ اس بندے کو ایمان کی لذت آ سکتی ہے جو اللہ تعالیٰ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم دونوں کی محبت اپنے دل میں باقی ہر شخص اور ہر چیز کے مقابلے میں زیادہ رکھتا ہو، تو پھر اسے ایمان کی لذت محسوس ہوتی ہے، ورنہ اسے ایمان کی لذت محسوس نہیں ہوتی۔ تو یہ دونوں محبتیں اکٹھی کی گئیں ایک طرف، اور باقی پوری کائنات کو دوسری طرف رکھا گیا، اور اس کو اس لیے مفید بتایا گیا کہ ایک ہے ایماندار ہونا اور ایک ہے اس ایمان کی لذت محسوس کرنا، یہ دو جدا جدا چیزیں ہیں۔ زندگی کے نشیب و فراز میں کئی بار انسان کو معاذ اللہ تلخیوں، غم و آلام، دکھوں کا سامنا ہوتا ہے، تو شریعت نے اس تلخی پر ہمیشہ مسلمان کو غالب رکھنے کے لیے اس محبت کا تحفہ دیا ہے کہ جب یہ محبت دل میں، اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت ہر محبت پر غالب ہوگی، تو پھر کبھی بھی بندہ دکھوں میں نڈھال نہیں ہو سکتا، کہ یہ محبت ہمیشہ اس کی ہر تلخی پر غالب رہے گی، اور وہ تلخی بندے کو اپنے اس بھنور کے اندر بے بس نہیں کر پائے گی۔ یہی وجہ تھی کہ یہ دونوں محبتیں آپس میں لازم و ملزوم ہیں، ایسا ہو ہی نہیں سکتا کہ بندہ محب رسول صلی اللہ علیہ وسلم تو ہو لیکن محب خداوندی نہ ہو،
کہ محبت رسول تو اسے میسر ہو, سچی محبت رسول, اور پھر اللہ تعالیٰ کا معاذ اللہ باغی ہو وہ بندہ, ایسا ممکن ہی نہیں. لیکن دوسری طرف سے ایسا ہوا. قرآن مجید برہان رشید میں اس کنسپٹ کا ذکر ان لوگوں کے لحاظ سے موجود ہے کہ جب کچھ لوگوں نے یہ دعویٰ کیا کہ ہم اللہ والے ہیں, انہیں کہا گیا کہ تم کلمہ پڑھو حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا, تو انہوں نے کہا نہیں, ان کا تو کلمہ ہم نہیں پڑھیں گے لیکن رب سے ہم رابطہ بھی نہیں توڑیں گے, ہم ڈائریکٹ اللہ سے رابطہ رکھتے ہیں. قرآن مجید برہان رشید میں اللہ نے ان کا ذکر یوں کیا, وقالت الیہود والنصارى نحن ابناء اللہ واحباؤه. یہود و نصارہ کو جب ہمارے آقا علیہ السلام کے کلمے کی دعوت دی گئی تو انہوں نے کہا کہ اس لیے ان کا کلمہ ہم سے پڑھوانا چاہتے ہو کہ ہم اللہ کو مانیں, تو اللہ کو ہم پہلے ہی مانتے ہیں اور اللہ سے ہمارا رابطہ ہے, ہم اللہ والے ہیں. بلکہ انہوں نے دو لفظ بولے اور ایک تو زیادہ ہی غلف میں بول دیا, ایک پہلے نمبر پہ, دوسرے پہ یہ کہ ہم اللہ کے پسندیدہ لوگ ہیں, ہم محبوب ہیں اللہ کے, وہ ہم سے پیار کرتا ہے. دوسرا یہ کہ ہم تو معاذ اللہ اس کے بیٹے ہیں, تو ہم حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے سے رب کو پائیں, ہم ان کے معاذ اللہ محتاج نہیں, ہم تو ڈائریکٹ اللہ سے رابطہ رکھتے ہیں. یہ نعرہ اس وقت لگا تو اللہ نے یہ آیت نازل کی, قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ, کہ میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم یہ جو تمہیں چھوڑ کے میرا بننا چاہتے ہیں تو انہیں بتا دو کہ آپ کے در پہ آئے بغیر کوئی میرا ہو ہی نہیں سکتا. ان کنتم تحبون اللہ, اگر تم نے اللہ سے محبت کرنی ہے تو اس کا ذریعہ کیا ہے, فتبعونی, میرے پیچھے پیچھے چلو, میری پیروی کرو, یعنی جس میں پہلے میری محبت ہوگی تو پھر میری اطاعت ہوگی, تو پھر تم صرف اللہ کے محب ہی نہیں بنو گے بلکہ یحببکم اللہ, پھر رب تمہیں اپنا محبوب بنا لے گا. تو یہ کنسپٹ پہلے آزمایا گیا کہ صرف اللہ والا بن کے سرکار سے سائیڈ پہ ہو کے جنہوں نے محبت کا دعویٰ کیا تو رب نے اس کو مسترد کیا. اور قرآن مجید میں یہ بتایا گیا کہ طریقہ یہ ہے کہ ادھر سے آؤ گے تو پھر یہ مقام ایسا ہے کہ تمہیں اللہ کے مقام تک ضرور پہنچائے گا. حدیبیہ میں ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم وضو فرما رہے تھے, صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہم کا جمع غفیر تھا, ایک روایت کے مطابق 1400 اور ایک روایت کے مطابق 1500 صحابہ تھے. تو جب وضو کیا ہمارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے تو وہ پانی نیچے نہیں گرنے دے رہے تھے, صحابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہم پانی اپنے ہاتھوں پہ لے رہے تھے, اور اس پانی کے اندر اتنی ان کی دیوانگی تھی کہ کادو یقتتلون علی ودوئہی, قریب تھا کہ پانی لینے کے مسئلے میں جھگڑا ہو جائے ان صحابہ کے درمیان, کہ جن کا ایثار اتنا ہے کہ احد کے میدان میں جان نکل رہی ہو اور پانی کی ضرورت ہو, امید ہو کہ پانی پی لوں گا تو جان بچ جائے گی, وہاں بھی ایثار کر جائیں, کہیں کہ مجھے چھوڑو میرے بھائی کو پلا دو جان نکل جائے, اتنا ایثار کرنے والے. جب سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے بدن سے لگا ہوا پانی اس کو لینے کی باری آتی ہے تو پھر ایثار نہیں کرتے. یقتتلون علی ودوئہی, یہ بخاری شریف میں ہے کہ قریب ہے کہ جھگڑا ہو جائے, ایسی کیفیت بن جاتی ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پیکر سے لگنے والے پانی کو حاصل کرنے میں. اور یہاں تک حدیث بطحہ جو ہے بخاری شریف میں, اس میں یہ ہے کہ اسی پانی کے لینے میں صحابہ نے ایک اپنا طریقہ بھی آگے شروع کر دیا. وہ کیا تھا کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھے بغیر کہ ایک کو اگر پانی کا قطرہ ملے تو دوسرا اس سے فیض کیسے پا سکتا ہے, چونکہ مسئلہ پیش نظر تھا کہ وضو کا پانی تھوڑا ہے لینے والے زیادہ ہیں, ان سب کو ملتا نہیں تو سب اپنی پیاس کیسے بجھاتے ہیں. یہ بخاری شریف میں یہ بھی ہے, من لم یصب منہ آخذہ
من بلل ید صاحبہ، کہ سب کو نہیں ملتا تھا لیکن جس کے ہتھیلی پہ کوئی قطرہ گرتا تھا تو دوسرے صحابی اس کے ہاتھ پہ اپنا ہاتھ رگڑ لیتے تھے۔ من لم یصب منہ، جس کو ڈائریکٹ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے پانی نہیں ملتا تھا، آخذہ حاصل کرتا تھا، من بلل، بلل کہتے ہیں تری کو، ید صاحب ہی، اپنے دوست کے ہاتھ کی تری سے اپنے ہاتھ کو لگا کر وہ برکت کا حصول کرتا تھا۔ یعنی یہ توہم پرست لوگ نہیں تھے، یہ کائنات کے وہ توحید پرست ہیں کہ جنہوں نے صفہ پہ بیٹھ کے تعلیم توحید حاصل کی ہے اور پھر سب سے بڑے محافظ توحید کے سامنے یہ کام کر رہے ہیں کہ ایک کے ہاتھ پہ پانی لگا، دوسرا اس سے پانی وصول کر رہا ہے۔ اور اس میں فلسفہ کیا ہے کہ سرکار کے ہاتھ کتنے بے مثل ہوں گے کہ ان ہاتھوں سے جو پانی لگا، وہ پانی جس ہاتھ پہ گرا اس کا بھی ادب کیا جا رہا ہے اور اس کو ہاتھ لگا کے باقی صحابہ برکت حاصل کر رہے ہیں۔ یہ سب کچھ منظر جب ہمارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے دیکھا تو آپ نے سوال فرمایا، بخاری شریف میں ہے، ما یحملکم علی ھذا، صحابہ یہ کیا مجبوری ہے تم کو، تمہیں کون سی چیز برانگیختہ کرتی ہے کہ میں وضو کرتا ہوں اور تم سارے اکٹھے ہو جاتے ہو۔ اس کا یہ مطلب نہیں کہ ہمارے آقا علیہ السلام کو خبر نہیں تھی کہ سبب کیا ہے، مقصد یہ تھا کہ میں پوچھوں، یہ بتائیں، میں اس کی تصدیق کر دوں تو قیامت تک کے آنے والے مسلمانوں کو پتہ چلے کہ یہ معاملہ کیا ہے۔ ما یحملکم علی ھذا، سوال میں بھی دین کا حصہ تھا کہ اگر خود فرمایا ہوتا کہ میں جب وضو کروں تو آ جایا کرو پانی لینے کے لیے تو پھر نہ پوچھتے، پتہ چلا کہ محبت خود پڑ گئی تھی اور اب اس کی آگے حیثیت بیان کرنے کا موقع تھا کہ یہ خود پڑی ہوئی محبت کیا معتبر ہے یا غیر معتبر ہے۔ تو ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے جواب سن کر جو اس کو تصدیق کی تو یہ اصول حدیث سے وضع ہوا کہ محبت میں کیا گیا کام جو محبت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی وجہ سے ہے، بشرطے کہ وہ دین کے کسی حکم سے ٹکراؤ نہیں رکھتا، تو وہ بھی شریعت ہی کا حصہ قرار پائے گا۔ صحابہ نے اپنے طور پر یہ شروع کیا ہوا تھا کہ سرکار کے بدن سے لگا ہوا پانی نیچے نہیں گرنا چاہیے اور اس کا ادب بھی ہونا چاہیے اور اس سے فیض بھی لینا چاہیے، یہ دونوں نظریے صحابہ کے موجود ہیں حدیث میں۔ ما یحملکم علی ھذا، اس پر کون سی چیز تمہیں برانگیختہ کرتی ہے میرے صحابہ؟ تو صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جواب دیا، حب اللہ و رسولہ، اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت ہمیں یہ کام کرنے پہ مجبور کرتی ہے۔ اب محبت کو کام کرنے کے تو اور بھی کافی ملے ہوئے تھے، نماز بھی تھی، روزہ بھی تھا، حج بھی تھا، زکوٰۃ بھی تھی، چہرے مبارک پہ صحابہ کے داڑھی بھی تھی، سر پہ امامہ بھی تھا، حسن اخلاق سب کچھ موجود تھا، لیکن پھر بھی ان کو کچھ تشنگی تھی کہ محبت میں ایک یہ شعبہ بھی ہونا چاہیے کہ اگرچہ سرکار نے فرمایا نہیں ہے تو ہم اپنے طور پر شروع کر لیتے ہیں، سرکار کے پانی کو وہ یوں لگاتے ہیں اور پھر یہ ہے کہ جس کے ہاتھ پہ لگتا ہے اس کے ہاتھ سے خود بھی وصول کرتے ہیں۔ تو یہاں پہلی چیز تو یہ ثابت ہوئی کہ حب اللہ و رسولی، جو آغاز گفتگو میں میں نے کہا کہ یہ محبتیں دو نہیں، کہنے کو دو ہیں، حقیقت میں ایک ہے، چونکہ اللہ تو اعضاء سے پاک ہے، جسم سے پاک ہے، یوں وضو کرنے سے پاک ہے، یہ پانی اللہ کے رسول علیہ السلام کے بدن سے لگا ہے کہ جس کو صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہم وصول کرتے ہیں۔ پوچھا گیا کیوں لیتے ہو، کہتے ہیں رب کی محبت مجبور کرتی ہے، اللہ کی محبت مجبور کرتی ہے اور اللہ کے رسول علیہ السلام کی محبت مجبور کرتی ہے، اور جب یہ ہمیں ملے تو دونوں محبتوں کا کی تسکین ہو جاتی ہے۔ تو یہ پتا چلا کہ اللہ کے رسول علیہ السلام سے منسلک محبت ہی محبت خداوندی ہے اور یہاں کوئی دوئی نہیں ہے۔ اور یہ جواب سن کر
ہمارے آقا علیہ السلام نے یہ نہیں فرمایا کہ صحابہ محبت کے کام تو میں نے پہلے بھی تمہیں بڑے سکھائے ہیں، قرآن پڑھو یہ محبت ہے میری، نماز پڑھو یہ محبت ہے میری، روزہ رکھو یہ میری محبت ہے، حقوق ادا کرو لوگوں کے یہ میری محبت ہے، تو میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے اس سے منع نہیں کیا، فرمایا ہاں یہ ٹھیک ہے لیکن ساتھ پڑوسیوں کے حقوق بھی ادا کرو، وہ دیگر امور کی طرف بھی متوجہ کیا، اور اس محبت کو ہمارے آقا علیہ السلام نے جب قبول کر لیا تو پتہ چلا کہ شریعت کے دائرے میں وہ پہلے مسلمان، جب انہوں نے، حالانکہ ان کو اس لحاظ سے وہ اتنے خود کفیل تھے کہ ہم اگر کروڑوں سال بھی بندگی کر لیں بطور فرض تو ہمیں وہ لمحہ تو نہیں ملتا جو صحابہ کو آنکھ کھلتے ہی مل جاتا تھا، کہ جن کی ہر صبح صبح عید ہوتی تھی، جنہیں روزانہ ہی اپنے محبوب علیہ السلام کی دید ہوتی تھی، پھر بھی ان کی تڑپ تھی، اگرچہ آنکھیں ان کا سرکار کے دیدار کے سمندر سے کٹورے بھر رہی ہیں، لیکن پھر بھی یہ علیحدہ ڈیمانڈ ہے کہ ان کے بدن سے لگا ہوا پانی بھی ہم اپنے بدن پہ لگائیں، بلکہ حدیث بطحا میں، حدیث حدیبیہ میں، جو عروہ بن مسعود قریش کے سفیر تھے مذاکرات کے لیے آئے تھے، بخاری شریف میں ہے، جب وہ آئے تو کٹر مشرک تھے لیکن جا رہے تھے تو شرک ٹوٹ چکا تھا، کس چیز سے شرک ٹوٹا، توحید کی سمجھ کیسے آئے، انہوں نے پانچ وجہ اس کی بیان کی اور قریش مکہ کو بھی جا کر بتایا، پہلی وجہ یہ تھی، کہتے ہیں کہ وفدت علی الملوک وفدت علی قیصر وکسرا والنجاشی واللہ ان رأیت مالکا یعظمہ اصحابہ ما یعظم اصحاب محمد محمدا صلی اللہ علیہ وسلم، چونکہ مسلمان ہوئے پھر صحابی بنے اور پھر منصب شہادت بھی پایا، تو ان کا یہ انالیسز جو وہ حدیبیہ میں دیکھ کے انہوں نے سمری مرتب کی، پچھلوں کو جا کے بتایا، وہ صحیح بخاری میں موجود ہے، قریش کو انہوں نے کہا میں بڑے بڑے درباروں میں گیا ہوں، تم مجھے جانتے ہو میں تمہارا سفیر ہوں، میں قیصر کے دربار میں گیا، میں کسرا کے دربار میں گیا، میں نجاشی کے دربار میں گیا، مگر جس دن سے مدینہ دیکھ لیا ہم ساری بہاریں بھول گئے، آج تک میں نے دنیا کے کسی بادشاہ کے دربار میں وہ منظر نہیں دیکھا جو دربار محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم میں دیکھ کے آیا ہوں، قریش کا خیال تھا کہ اس زمانے میں قیصر کے دربار میں کرسیاں سونے کی تھیں، بڑا بڑا آرائش و زبائش کا اہتمام تھا، انہیں خیال تھا کہ یہ کوئی حدیبیہ میں کوئی کیا چیز علیحدہ دیکھ کے آگئے ہیں، وہاں تو پتوں کے بچھونے، اینٹوں کے سرانے، تو یہ کیوں متاثر ہو کے اتنا آگیا عروہ، تو عروہ نے کہا کہ جتنی تعظیم میں نے صحابہ کی طرف سے اپنے رسول علیہ السلام کی دیکھی ہے اتنا ادب کوئی کسی کا نہیں کرتا، کسی بادشاہ کے وزیر، کسی بادشاہ کے غلام، اس کے ساتھ اس نوعیت کا پیار نہیں کرتے جیسا پیار اصحاب محمد صلی اللہ علیہ وسلم ان کے ساتھ کرتے ہیں، لفظ تعظیم کا بولا، تعظیم کی، اتنی تعظیم کوئی نہیں کرتا کسی کی جتنی تعظیم صحابہ اپنے نبی علیہ السلام کی کرتے ہیں، یہ ایک کٹر مشرک کا شرک دم توڑ گیا تعظیم نبی کو دیکھ کر، کہ تعظیم سے اصل اس نے جو نتیجہ نکالنا تھا وہ یہ تھا کہ قریش تم سمجھتے ہو کہ برادری کا بندہ تھا اور مدینہ منورہ جا کے اس نے سلطنت بنا لی ہے اور جیسے بادشاہوں سے لڑا جاتا ہے ایسے ہی ہم ان سے لڑیں گے تو ان کی فوج کچھ رہ جائے گی کچھ بھاگ جائے گی، تو نے کہا بادشاہ اور ہوتے ہیں نبی اور ہوتے ہیں، بادشاہوں کے سپاہی اور ہوتے ہیں نبی کے دیوانے اور ہوتے ہیں، یہ ڈفرینس بیان کرنے کے لیے قریش کو جب تلاش دی کہ کیا فرق ہے، تو عروہ بن مسعود نے یہ بات بتائی، ان تنخم النبی نخامتا الا وقعت فی کف رجل منہم فدلا کبھی وجہ ہوا جلدا، قریش میں نے دیکھا قیصر کا دربار تھا، اس نے تھوکا تو تھوک زمین پہ گرا، نیچے ہاتھ کسی نے نہیں کیے، کسرا نے تھوکا تو تھوک زمین پہ گرا، نیچے ہاتھ کرنے والا کوئی نہیں تھا، نجاشی نے تھوکا تو تھوک زمین پہ گرا، نیچے ہاتھ کسی نے نہیں کیے، مگر خدا کی قسم ہے
حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا لعاب دہن جب بھی ان کے ہونٹوں سے جدا ہوا ان کے صحابہ نے نیچے ہاتھ کیے۔ یہ نظارہ مجھے کہیں نظر نہیں آیا، نیچے انہوں نے ہاتھ کیے، اور میں حیران ہوں کہ کہنے لگا کہ یہ تو تھوک تو باعث نفرت ہوتا ہے، چونکہ نخامہ کا مطلب ہوتا ہے کھنگار، لیکن ہمارے آقا علیہ السلام کا تھوک تھوک تو نہیں، وہ تو چشمہ رحمت کی جھاگ ہے، گل قدس کی پتیوں سے جب وہ جھاگ جدا ہوتا ہے، صحابہ ہاتھوں پہ لیتے ہیں اور ماتھوں پہ لگاتے ہیں اور دنیا والوں کو بتاتے ہیں کہ جن کے لعاب کی مثال نہ ہو رسالت مآب کی مثال کہاں سے آئے۔ اب یہ لعاب دہن جب صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ملتا ہے تو عروہ نے قریش کو بتایا دالا کا بہا وجہ ہو، نبی کو ماننے کا یہ مطلب ہوتا ہے وہ اتنا اپنے سے عظیم مانتے ہیں کہ وہ لعاب بھی اپنے ماتھے پہ لگاتے ہیں، دالا کا بہا وجہ ہو۔ یہ منظر تھا کہ جس کے سامنے شرک دم توڑ گیا۔ عروہ بن مسعود جو قریش کا سفیر تھا اب اس کا شرک دم توڑ گیا، کہ عجیب ہے کہ ہم سمجھتے تھے کہ برادری کا ایک بندہ ہے اور انہوں نے، حالانکہ ان میں بھی تو اسی برادری کے صدیق و عمر بیٹھے ہوئے ہیں، اور یہ اتنا عظیم مان گئے ہیں کہ ان کا لعاب دہن بھی ماتھے پہ لگا رہے ہیں۔ اس سے ایک تو پیغام اس نے قریش کو دیا کہ یہ تمہاری بھول ہے کہ ان سے لڑ کے تم غالب آ جاؤ۔ سوچو جو اپنے محبوب علیہ السلام کا لعاب نیچے نہیں گرنے دیتے، ان کا لو کیسے نیچے گرنے دیں گے؟ ان کے پیار کی حرارت بتاتی ہے جان وار دیں گے، بھاگے گے نہیں۔ اور دوسری طرف یہ چیز واضح ہوئی کہ یہ سب کچھ جو صحابہ کر رہے تھے، اندر چیز کیا تھی؟ حب اللہ و رسول، اللہ کی محبت، اللہ کے رسول علیہ السلام کی محبت۔ اب یہ جب لعاب دہن وہ ماتھے پہ لگا رہے تھے، اس لعاب دہن کے لگانے کا مقصد کیا تھا؟ ایک تو ظاہر ہے کہ وہ تبرک کے حصول کے لیے، چونکہ ہمارے آقا علیہ السلام کے بدن سے جو جبہ لگا، صحابہ 74 ہجری تک تو اس کی روایت ملتی ہے کہ جب بیمار ہوتے تھے جبہ دھو کے نچوڑ کے پیتے تھے تو بیماری دور ہو جاتی تھی۔ یہ صحیح مسلم میں حدیث شریف ہے، نحن نغسلھا للمرضى نستشفی بها، کہ اس جبے کو ہم دھو کے بیماروں کو پلاتے ہیں تاکہ بیماری دور ہو جائے۔ تو جو جبے سے لگنے والے پانی کو مشکل کشا سمجھتے ہیں اللہ کے اذن سے، تو سرکار کے بدن سے ڈائریکٹ لگنے والا پانی ان کے نزدیک کتنا عظیم ہوگا، یا لعاب دہن میں کتنی برکت ہوگی۔ اس کے اندر محبت ہے۔ اب وہ محبت، اس کا ایک پہلو میں آپ کے سامنے اختصار سے عرض کرتا ہوا اس کو سمیٹتا ہوں۔ اب یہ جو لعاب دہن لگا رہے ہیں ماتھے پر، اس موقع پہ کہ جب ایک مشرک آیا ہوا ہے حدیبیہ میں، یہ نوٹ کرنے کہ مسلمان کیا ہوتے ہیں، مسلمان کلمہ پڑھ لیں، نبی کا تو نبوت کیا ہوتی ہے، نبی کا کتنا ادب ہوتا ہے، یہ جو توحید ونس آف اللہ اس کو بیان کرتا ہے تو وہ توحید کیا ہوتی ہے۔ اب اس پر جو سب کچھ دیکھا، پانچ چیزیں وہ بخاری میں ہیں انہوں نے جو بیان کی، ان سے پہلی دو چیزیں میں آپ کے سامنے بیان کر رہا ہوں۔ ایک تو صحابہ کو دیکھا کہ لعاب دہن ماتھے پہ لگا رہے ہیں، دوسرا کادو یقتتلون علی وضوئہ، وضو کا مستعمل پانی ہمارے آقا علیہ السلام کا، اس کو بھی بڑا باعث برکت سمجھتے، تیسرا اذا امر فابتدروا امرہ، جب سرکار حکم دے، حکم ایک کو ہوتا ہے، ان میں سے ہر ایک کا دل ہوتا ہے کہ میں یہ کام کر کے آؤں، فابتدروا امرہ، اذا تکلم خفضوا اصواتہم، جب اللہ کے رسول علیہ السلام گفتگو کریں تو یہ اگرچہ اپنی برادریوں کے بڑے بڑے سردار ہیں مگر یہ اپنی آواز کا لیول پست رکھتے ہیں سوال پوچھنے میں بھی، اور یہ ایک کافر نوٹ کر رہا ہے ساری چیزیں۔ اور کہا پانچویں نمبر پہ میں نے دیکھا، ما یحدون الیہ النظر تعظیما لہ، کہ ان میں سے کسی کو میں نے یوں نہیں دیکھا کہ اس طرح آنکھیں کھولے اور پوری آنکھیں کھول کے اپنے محبوب کو دیکھنا شروع کر دے، کہ ان پر ہیبت طاری تھی،
تڑپ تھی کہ ہم دیدار کریں، تو آنکھیں جھکا کے تھوڑا تھوڑا عذروِ تعظیم دیکھتے تھے. یعنی یہ دیکھنے والے کو پتا چلا کہ یہ تکبر سے تھوڑا تھوڑا نہیں دیکھ رہے، یہ تعظیم سے تھوڑا تھوڑا نگاہیں جھکا کے دیکھ رہے ہیں. ما یحدون الیہ نظرا، ان کی طرف نگاہیں تیز نہیں کرتے. کیوں؟ تعظیم اللہ، کہ مقام بڑا نرم و نازک ہے، یہاں کہیں آنکھ کی نظر نگاہ سے بھی بیادبی نہ ہو جائے. ادب گاہ زیر آسما از عرش نازک تر، نفس گم کر دمی آید سیدھی کو عمر اینجا. یہ منظر کافر نے دیکھا تو کفر ٹوٹ گیا، کلمہ پڑا ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا. اب یہ چیزیں جو لعاب دہن ماتھے پہ لگا رہے ہیں، وضو کا پانی اس کو استعمال کر رہے ہیں، اس طرح کی آگے تبرک حاصل کر رہے ہیں اور اس کا ادب کر رہے ہیں، اس طرح کی چیزیں دیکھنے سے کفر پر ہیبت طاری ہوئی. وہ پچھلے بھی مرعوب ہوئے کہ یہ بندہ جو ساری زندگی جب بھی کسی سے مذاکرات کر کے آیا، اس نے ہمیں حوصلہ دیا کہ کوئی بات نہیں، وہ تو عام سے ہیں، تم بڑے دلیر لوگ ہو. لیکن آج یہ دل اپنا وہاں چھوڑ آیا ہے اور خود ہمیں بتانے آیا ہے، یہ کیا معاملہ ہے؟ اب یہ تھا کہ نبوت کے بارے میں جب عقیدہ مضبوط ہوتا ہے تو پھر ہی توحید بھی مضبوط ہوتی ہے، کیونکہ ہمارے آقا علیہ السلام اللہ کے ایک ہونے کی کائنات میں سب سے بڑی دلیل ہیں قرآن کے نقطہ نظر میں، اور سب سے بڑا دعویٰ سب سے بڑی دلیل سے اس لیے ثابت ہوا کہ دلیل ہر عیب سے پاک تھی، تو دعوے میں پھر کوئی شک باقی نہیں رہا، اور اس لیے کائنات میں عقیدہ توحید یوں پھیلا کہ پہلے کبھی بھی نہیں ایسا پھیلا تھا. اور پھر معاشر کا گزٹ اگر آپ پڑھیں کہ ہمارے آقا علیہ السلام کے زور توحید کے اثرات کیا ہیں، تو سرکار فرماتے ہیں ارجو ان اکون اکثرہم تابعا، یہ بخاری میں ہے، فرمایا جو توحید میں نے پڑھائی ہے قیامت تک پھیلے گی، تو قیامت کے دن فرمایا جتنی بڑی مجھ اکیلے کی امت ہوگی، سارے نبیوں کی مل کے امتیں بھی میری امت کا مقابلہ نہیں کر پائیں گی. فی الجنت مئات و عشرون صفا ثمانون منہا من امتی، جنت میں کل 120 صفے ہوں گی، ہر صف میں اربوں کھربوں لوگ ہوں گے. سرکار فرماتے ہیں ثمانون منہا من امتی، ان 120 میں سے 80 تو میرے غلاموں کی ہوں گی، باقی آدم علیہ السلام، حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر حضرت عیسیٰ علیہ السلام تک سارے نبیوں کا جو انداز تبلیغ تھا اس سے فیض پا کر جنت جانے والے 1/3 ایریا جنت کا بھریں گے، اور دو حصے تو یہ 12 ربیع الاول والے بھر جائیں گے، دو حصے جنت کے. یعنی یہ جو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے عقیدہ توحید پڑھایا، اب وہاں جو صورتحال دیکھی ایک مشرک نے، اگر یہ ادائیں بھی شرک ہی کی لپیٹ میں آتی ہوتی تو مشرک مسلمان کیسے بنتا؟ نبوت کے لحاظ سے اگر وہ کنسپٹ جو کہ غیروں نے مسلمانوں میں شامل کیا کہ اپنے جیسا ان کو سمجھو، امریکہ بھی ریلیجیس فریڈم اسی کو کہتا ہے کہ اپنے جیسوں کے لیے کوئی جان نہیں دیتا، اپنے جیسوں کے خاکے بن جائیں تو کوئی تڑپتا نہیں، اپنے جیسوں کے کوئی توہین ہو جائے تو جانے نچھاور کرنے کا جذبہ نہیں ہوتا. وہ کہتا ہے مسلمانوں کے اندر یہ تصور ہونا چاہیے کہ نبی ہم جیسے ہیں، ہم ان جیسے ہیں، ماشاء اللہ. لیکن حدیبیہ والے کیا بتا رہے تھے آنے والے کافر کو کہ اپنے جیسوں کا لعاب دہن کون ماتھے پہ لگاتا ہے؟ یہ تو توبہ کی محبت کا اثر ہے، ورنہ کون روتا ہے لپٹ کے در و دیوار کے ساتھ؟ اپنے جیسوں کا تھوک دیکھتا کوئی نہیں، ماتھے پہ کون لگائے گا؟ اور اب اگر اس سینریو میں وہاں حدیبیہ میں اگر اس کنسپٹ کے لوگ بیٹھے ہوتے اور اوپر سے مشرک آ جاتا، ایک ٹولی میں نبوت کا یہ تعارف کرایا جا رہا ہوتا سیرت کانفرنس کے اندر کہ اللہ کے نبی ہیں مگر ان کا مقام کردار رول بس پوسٹ مین جتنا ہے، کہ ڈاک دینے آئے ہیں، ڈاک دے کے چلے جائیں گے، رب کا پیغام دینے والے،
اس سے آگے انہیں کچھ نہ مانو، یا چیف آف ویلج گاؤں کے چودھری جتنے ہیں یا بڑے بھائی جتنے ہیں، آگے تعظیم کرو گے تو شرک ہو جائے گا، یہ تو مکھی کا پر بھی نہیں بنا سکتے، انہیں تو اپنا بھی یہ پتہ نہیں معاذ اللہ میرے ساتھ کل قیامت کو کیا ہوگا، رب تو ان کی کوئی بات مانتا ہی نہیں، یہ دعائیں کر کر کے تھک جاتے ہیں۔ خدا نخواستہ یہ تقریریں حدیبیہ میں ہو رہی ہوتی تو مشرک کا دل کرتا کہ میں بھی ان کا کلمہ پڑھوں، کہ یہ جن کی یہ شانیں بیان ہو رہی ہیں میں بھی ان کا غلام بن جاؤں، تو وہاں شرک کیوں ٹوٹا؟ یہ محبت کی چاندنی تھی جس کی آج ہم نمائندگی کرتے ہیں اور جو ہمارے مسلک میں ہے، اور اس کے مقابلے میں جو دوسرا انداز ہے وہ تو خود کفر کو پروموٹ کرتا ہے، وہ تو ریلیجیس فریڈم کے نام پر آج بھی امریکہ اس امت کے اندر پھیلا رہا ہے۔ لہذا جو صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہم نے انداز اپنایا، نہ توہم پرستی تھی، نہ بدعت تھی، نہ شرک تھا، بلکہ عین اسلام، کہ جس کی وجہ سے ان کا اپنا ایمان بھی کتنا مضبوط تھا اور پھر دیکھنے والے نے بھی شرک چھوڑا اور کلمہ پڑا کہ یوں تعظیم ایک انسان کی کریں تو پھر یہ ہے وہ حقانیت کہ جس کی وجہ سے بندہ جنتی بننے کا وہ مستحق بن جاتا ہے۔ اللہ تعالی ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ واخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔